बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ अब्दुल माजिद हुसैनी। कुरान करीम के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उम्मी, अन्नबी अल उम्मी। उम्मी का मतलब होता है जो शख्स लिखी हुई बात को न पढ़ सकता हो और न लिख सकता हो। आम ज़बान में कहा जाए तो अनपढ़, यानी नबी या उम्मी एक अनपढ़ नबी जो ना लिख सकता हो ना पढ़ सकता हो। तो इस लफ्ज़ पर, इस बात पर बाज़ हज़रात वावेला खड़ा करते हैं और कहते हैं कि ये कैसी कौम है, ये मुस्लिम कौम कैसी कौम है जो अपने नबी को ही अनपढ़ समझती है। बाज़ हज़रात हैं इस तरह के जो मुसलमानों के अंदर भी हैं और गैर मुस्लिमों में भी है। लिहाजा इस बात को हम समझने की कोशिश करेंगे। और इसके अलावा कुरान करीम के अंदर सहाबा की जमात को भी अनपढ़ कहा गया है। वल्लज़ी बअस फ़िल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम, यानी वो जिसने मबूस फरमाया नबी को उसी अनपढ़ लोगों में से। तो फिर क्या इस आयत के तहत जो मुस्लिम कौम जो है उसके लिए अनपढ़ होना फ़जीलत की वजह है, फ़जीलत का बाइस है? क्योंकि रसूलुल्लाह के लिए भी उम्मी करार दिया गया। इस पर हम बात करेंगे कि रसूलुल्लाह के लिए उम्मी करार दिया गया, आया ये रसूलुल्लाह की तौहीन है नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, या रसूलुल्लाह की फ़जीलत है, या रसूलुल्लाह की सिफत है? उसी तरह से सहाबा किराम को जो उम्मी कहा गया है, उम्मीयीन जो कहा गया है यानी अनपढ़ लोग, इसके ताल्लुक़ से भी हम आगे समझेंगे कि आखिर ये क्या बात है और इसका मतलब क्या है। इससे पहले कि हम अपनी बात को आगे बढ़ाएं, आप हज़रात से गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसी तरह से वीडियोस को अपने दोस्तों अहबाबों तक शेयर करें ताकि उनको भी कुरान और सुन्नत का इल्म हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और किसी भी तरह का कोई सवाल हो तो कमेंट करें। बराए मेहरबानी ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इससे वीडियो को ग्रोथ मिलेगा और मेरी मदद हो सकेगी आगे वीडियो बनाने के लिए। चुनांचे कुरान करीम के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उम्मी का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ। रसूलुल्लाह के लिए उम्मी होना ये रसूलुल्लाह की फ़जीलत है, ना कि उनकी तौहीन है। क्यों? कुरान करीम खुद बयान करता है सूरह अनकबूत आयत नंबर 48 के अंदर। अल्लाह फरमाता है वमा कुन्त ततलू मिन क़ब्लिही मिन किताबिन वला तख़ुत्तुहु बियमीनिक इज़ल लर्ताबल मुब्तिलून। इसका तर्जमा यह है कि इससे पहले आप ना कोई किताब पढ़ सकते थे, यानी जो लिखी हुई चीज़ है वो ना पढ़ सकते थे और ना उसे अपने हाथ से लिख ही सकते थे। यानी अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह के बारे में बताया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इससे पहले यानी कुरान के नाजिल होने से पहले ना आप कोई किताब लिखी हुई पढ़ सकते थे और ना अपने हाथों से कुछ लिख सकते थे। ऐसा होता तो अहले बातिल ज़रूर शक करते। सूरह अनकबूत आयत नंबर 48। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखना और पढ़ना जानते। तो अल्लाह कह रहा है कि फिर ये जो लोग हैं आपके इर्द गिर्द जो आप पर जादू का, सहर का और पता नहीं क्या क्या तोहमत और इल्ज़ामात लगा रहे हैं, ये लोग यकीनन शक करते कि ये शख्स लिखना पढ़ना जानता है, अपनी तरफ से कहीं से पढ़ता है और फिर उसके बाद अपने हाथों से लिख लेता है या लोगों को बता देता है, पढ़ के बताता है। तो इस चीज़ से अल्लाह ताला ने आगाह किया कि ये लोग आपके ऊपर शक करते। लिहाजा इस शक को ख़त्म करने के लिए अल्लाह ताला ने खुसूसी तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मी रखा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मी होने के बावजूद, रसूलुल्लाह के उम्मी होने के बावजूद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही लेकर आते और जो पहली कौमों के बारे में बातें गुजर चुकी हैं वो रसूलुल्लाह का बयान करना, आगे आने वाले वाक़यात को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान करना, उसी तरह से अच्छाइयों को बयान करना, बुराइयों से रोकना, ये तमाम चीज़ें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मी होने पर एक महर है। यानी रसूलुल्लाह की एक सिफत बन गई है कि उम्मी होने के बावजूद ये हक़ गोई करता है, ये पुरानी जो बातें हो चुकी हैं उन तमाम को बयान करता है जो सही हैं। और उसी तरह से जो आने वाली बातें हैं जैसे क़यामत की अलामतें हैं, निशानियाँ हैं, उम्मत के अहवाल हैं, दोज़ख और जन्नत है और इस तरह की तमाम चीज़ें हैं जो गैबी चीज़ें हैं, उसके अलावा दुनिया में होने वाली चीज़ें हैं जो अलामात नबूवत में से हैं। लिहाजा पता ये चला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मी होना ये रसूलुल्लाह की तौहीन नहीं है, बल्कि रसूलुल्लाह के लिए एक सिफत है जो उनकी फ़जीलत को बयान करता है कि उम्मी होने के बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान जैसी एक ऐसी किताब पेश की लोगों के सामने कि दुनिया इसके मिसल पेश करने से कासिर है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़जीलत है। अब आइए हम बात करते हैं कि सूरह जुमा आयत नंबर 2 के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है हुवल्लज़ी बअस फ़िल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम।
یعنی وہی اللہ تو ہے جس نے ان پڑھ لوگوں میں سے ایک رسول مبعوث فرمایا، ان پڑھ لوگوں میں سے۔ تو صحابہ کرام کی جو جماعت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد جو جماعت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والی جو جماعت ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آس پڑوس میں جو رہنے والے لوگ ہیں، چاہے وہ ایمان لائے ہوں یا نہ لائے ہوں، وہ ان تمام کو امیین کہا گیا ہے۔ امیین کا مطلب ہے ان پڑھ لوگوں میں سے ایک رسول پیدا کیا، مبعوث کیا۔ تو یہ جو ان پڑھ لوگ ہیں، ان ان پڑھ لوگوں کی وجہ سے کیا مسلم قوم کو ان پڑھ رہنا چاہیے؟ کیا یہ فضیلت کی وجہ ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، کیونکہ جو ان پڑھ لوگ تھے، عرب و عجم کے رسول اللہ کے ارد گرد جو لوگ تھے، وہ لوگ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، ان پڑھ لوگ تھے۔ ان میں سے بہت کم لوگ تھے جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے۔ تو اس آیت کے اندر صرف یہ خبر دی گئی ہے کہ یہ ان پڑھ لوگوں کے بیچ میں سے ایک رسول پیدا ہوا ہے، ایک رسول مبعوث ہوا ہے، صرف خبر دینا ہے۔ جبکہ دوسری جگہ پہ مسلم قوم کو قرآن کریم نے خود مسلمانوں کو کہا ہے کہ علم حاصل کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تاکید کی ہے۔ چنانچہ میں آپ کے سامنے چند آیتیں اور چند احادیث پیش کر دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سورہ زمر آیت نمبر 9 میں فرماتا ہے قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ، آپ کہہ دیجئے کہ وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور جو علم نہیں رکھتے، دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ یہاں پہ کمپیریزن دکھایا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ کیا کہتے ہیں، جو علم رکھنے والے ہیں، جو علم نہیں رکھنے والے ہیں، وہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ یعنی علم والے کا مقام اعلیٰ ہے، علم والے جو ہے وہ افضل ہیں، یعنی جو علم نہیں رکھتے ان سے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ مجادلہ آیت نمبر 11 کے اندر یا ایھا الذین آمنوا اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس فافسحوا یفسح اللہ لکم واذا قیل انشزوا فانشزوا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ ایمان والو، جب تم سے کہا جائے کہ مجلس میں کھل کر بیٹھو تو کھل کر بیٹھا کرو اور اللہ تمہیں کشادگی بخشے گا، اور جب کہا جائے کہ اٹھ کھڑے ہو تو اٹھ کھڑے ہوا کرو۔ اللہ تعالیٰ تم سے ان لوگوں کو بلند کرے گا جو ایمان لائے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے تم کو بلند کرے گا جو ایمان لائیں۔ اور پھر آگے اللہ بتاتا ہے، اللہ فرماتا ہے اور انہیں علم عطا کیا گیا ہے، اور جنہیں علم عطا کیا گیا ہے اس کو بھی بلند کرے گا، جو ایمان لائے اس کو بلند کرے گا، اور جو جسے علم عطا کیا گیا ہے اسے بلند کرے گا۔ یہاں پر بھی تعریف کی جا رہی ہے اور ان کے درجات کو بلندی کا فرمان جاری کیا جا رہا ہے اللہ کی طرف سے۔ پتہ یہ چلا کہ قرآن کی جو آیتیں ہیں یہ اس بات کی دلالت کرتی ہے کہ ہمیں علم سیکھنا چاہیے۔ تو پتہ یہ چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو امی ہیں، ان کے لیے یہ رسول کی صفت ہے، یعنی ان کا امی ہونا ضروری تھا لوگوں کے شک کو ختم کرنے کے لیے۔ اور جو خبر دی گئی سورہ جمعہ کے اندر کہ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہی امیین میں سے، یعنی کہ ان پڑھ لوگوں میں سے جو رسول اللہ کو مبعوث کیا، تو وہ اس قوم کی خبر دی گئی تھی، نہ کہ فضیلت بیان کی گئی ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ سورہ فاطر آیت نمبر 28 میں فرماتا ہے انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، یقیناً اللہ تعالیٰ سے صرف عالم لوگ ہی ڈرتے ہیں۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث صحیح مسلم کے اندر موجود ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سلک طریقا یلتمس به فیہ علما سہل اللہ لہ بہ طریقا الجنہ، جس شخص نے ایسی راہ اختیار کی جس سے وہ علم حاصل کر سکے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت والی راہ آسان بنا دیتا ہے۔ اور اسی طرح سے مزید روایتیں موجود ہیں، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا ہے من یرید اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین، یعنی جس شخص سے اللہ تعالیٰ بھلائی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے۔ تو سمری کیا ہے، یعنی پوری ویڈیو کا نچوڑ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے یقیناً، اور قرآن نے بیان کیا کہ امی کیوں تھے، یہ بیان کیا ہے کہ لوگوں کا شک دور کیا جائے، لوگوں کو شک کرنے کا بھی موقع نہ دیا جائے۔ اور پھر امی ہونے کے باوجود اس طرح کی کتاب یعنی قرآن کریم کی شکل میں ہم تمام کے سامنے پیش کرنا، جس سے دنیا اس کے مثل لانا قاصر ہے، اور اس کتاب کے اندر اور اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کے اندر، سنت کے اندر یہ موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول موجود ہے، اور قرآن کریم کے اندر خود موجود ہے کہ پہلے کے لوگ کیسے تھے، پہلے کی قوموں کی خبریں دینا، ان کے کیا کہتے ہیں عروج و زوال کو بتانا، اور پھر اس کے اوپر جو عذابیں آئی ہیں ان تمام کو بتانا، اور پھر اس کے علاوہ جو امت کی رہنمائی کے
اسباب ہیں ان تمام کو بیان کرنا، اچھی چیزوں کا بیان کرنا، پھر اس کے علاوہ آنے والے وقتوں کے واقعات کو بیان کرنا، یہ تمام چیزیں اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا ہے، نہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا لکھنا جانتے تھے کہ کہیں کسی کتاب میں پڑھ لیا اور بیان کر دیا، ادھر بائبل میں پڑھ لیا، ادھر تورات زبور انجیل وغیرہ میں پڑھ لیا، ادھر دوسری کتابیں پڑھ لیا، مصنفین کی کتابیں پڑھ لیا اور بیان کر دیا، ایسا ہرگز نہیں ہے، اس کی تردید کی گئی ہے۔ اور امیین کے بارے میں جو بیان کیا گیا ہے، یقیناً وہ امیین تھے، یعنی وہ لوگ جو تھے پڑھنے لکھنے والے نہیں تھے بھی تو بہت تھوڑے تھے، لہٰذا ان کو امیین سے خطاب کیا گیا ہے، ایک خبر دی گئی ہے کہ وہ امیین تھے جس میں سے رسول پیدا ہوا۔ اور امتیوں کے لیے پڑھنے کے لیے، علم حاصل کرنے کے لیے قرآن نے بھی آگے وضاحت کی ہے، قرآن نے بھی اس کی تاکید کی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خیر کی باتیں کہی ہیں ان لوگوں کے لیے جو علم حاصل کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ حضرات کے سامنے یہ بات پوری طرح سے واضح ہو گئی ہوگی۔ آپ حضرات سے پھر سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کریں، اگر نئے ہوں تو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور اسی طرح سے بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور اپنے دوستوں احبابوں تک شیئر کریں۔ کسی بھی طرح کا کوئی سوال ہو تو کامنٹ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔